درود پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. انشاءاللہ تعالی مختصر حاضری ہے. شاہی مدینہ
سبحان اللہ. آپ کا دھیان صرف میری طرف ہونا چاہیے. آپ نہ کوئی سبحان اللہ کی صدا لگا رہے ہیں, نہ کوئی میرا حوصلہ بڑھا رہے ہیں. آپ نے جو آپ کو کوئی شعر پسند ہے تو آپ نے کہنا ہے سبحان اللہ. ایک بار کہیے ذرا سبحان اللہ. ایک نعت آپ نے سنی ہوگی لیکن اس کو میں دف کے ساتھ نئے انداز میں آپ کے سامنے پیش کروں گا. یا مصطفیٰ